तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाज़रीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करें। दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं, अहम तरीन ख़बरों पर तबसरे हुए हैं। जिन अहबाब ने नहीं देखा है ज़रूर जा कर के देखें, दूसरों तक फैलाने की कोशिश करें। आइए ख़बरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। मुल्क की सिक्योरिटी पर गहराई से नज़र रखने के लिए हिंदुस्तान आइंदा 5 सालों में 50 जासूसी सैटेलाइट्स लॉन्च करने का इरादा रखता है। इन जासूसी सैटेलाइट्स के ज़रिए हिंदुस्तान के सरहदी इलाकों में हो रही दहशतगर्दाना सरगर्मियों और खुफिया जानकारी हासिल करने में मदद मिलेगी। इसरो चीफ डॉक्टर एस सोमनाथ ने कहा कि हमारी कोशिश रही कि हम 5 सालों में सभी 50 सैटेलाइट्स को लॉन्च करें, जिससे दुश्मन ममालिक की हर एक हरकत पर नज़र रखी जा सके। उधर राज्यसभा के चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने पार्लियामेंट के ऐवान बाला में राघव चड्ढा को आम आदमी पार्टी का कायम मकाम कायद मुकर्रर करने की पार्टी की दरख्वास्त नामंजूर कर दी। खबर रसा एजेंसी पीटीआई ने ज़राए के हवाले से इत्तिला जुमा यानी 29 दिसंबर को दी थी। इधर पार्लियामेंट की सरमाई इजलास के दौरान सिक्योरिटी में हुई कोताही मामले पर तहकीकात जारी और गिरफ्तार मुलजिमीन से पूछताछ भी लगातार हो रही। इस दरमियान खबरें सामने आ रही हैं कि दिल्ली पुलिस को अब उस मोची की तलाश है जिसने मुलजिमीन के जूते में धुआं छोड़ने वाला कनस्टर रखने की जगह बनाई थी। इधर नाज़रीन गिरामी, इसराइल और हमास के दरमियान जारी जंग ने दोनों फरीकैन को नुकसान पहुंचाया है। एक तरफ गज़ा पट्टी में हज़ारों मासूम शहरियों की जान गई है, तो दूसरी तरफ इसराइल में भी कई शोबे इस जंग से मुतासिर हुए। ख़ास तौर से फ़िलिस्तीनी मजदूर जो इसराइल में काम करते थे, उनका अब इसराइल जाना दुश्वार हो चुका है। नतीजा यह है कि इसराइल में कई इमारतों इंफ्रास्ट्रक्चर के काम पर असर पड़ा। इसराइल में बड़े पैमाने पर मजदूरों की ज़रूरत, लेकिन फ़िलिस्तीनी मजदूरों की कमी पूरी नहीं हो पा रही है। ऐसे हालात को पेश नज़र रखते हुए इसराइल ने हिंदुस्तानी हुकूमत से तकरीबन 1 लाख मजदूरों को भेजने की तजवीज़ पेश की। इसराइल चाहता है कि हिंदुस्तानी मजदूर तामीरात के शोबे में रुके हुए काम को आगे बढ़ाएं। इस सिलसिले में हिंदुस्तान की हुकूमत भी सरगर्म दिखाई दे रही है। बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश से 10,000 ऐसे मजदूरों को इसराइल भेजने की तैयारी की जा रही है जो तामीरात के शोबे से जुड़े हुए हैं। कई मजदूरों ने तो इसराइल जाने पर अपना इत्तेफाक भी जाहिर करने की बात सामने आई है। इधर नोएडा पुलिस इंतजामिया ने नए साल की तकरीबात के लिए अपनी तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। तवक्को है कि नोएडा के मुख्तलिफ मकामात पर नए साल का जश्न मनाने के लिए लाखों लोग बाहर आए। नोएडा की सड़कों पर 300 से ज़्यादा पुलिस एहलकार लोगों की हिफाजत को यकीनी बनाने और इस बात को यकीनी बनाने के लिए नजर आएंगे कि कोई अमन व अमान में खलल ना हो। इधर 3 दिसंबर को असम्बली इंतखाबात के नताइज के ऐलान के तकरीबन 1 माह बाद भी मध्य प्रदेश की काबीना वज़रा को कलमदानों की तकसीम का इंतज़ार है। ख्याल रहे कि भारतीय जनता पार्टी ने 230 में से 163 असम्बली सीटों पर कामयाबी हासिल की और 11 दिसंबर को 3 बार के एमएलए मोहन यादव को वज़ीर आला मुकर्रर किया। उन्होंने 13 दिसंबर को अपने एमएलए के साथ हलफ लिया था। 2 हफ्ते बाद 25 दिसंबर को 28 एमएलए ने मोहन यादव की काबीना में वज़रा के तौर पर हलफ लिया, जिनमें 18 काबीना वज़ीर और 10 वज़राए मुमलिकत शामिल थे। इधर हुकूमत ने गुजरात फसादात से मुतालिक नरोदा पाटिया केस में 32 लोगों को मुजरिम करार देने वाले साबिक जज की सिक्योरिटी वापस ले ली है। यही नहीं, गुजरात हुकूमत ने इस मामले में गवाहों, उनके वकला से पुलिस तहफ़्फ़ुज़ भी वापस ले लिया है। पुलिस की हिफाजत से महरूम होने वालों में साबिक प्रिंसिपल सेशन जज ज्योत्सना यागंग भी शामिल हैं, जिन्होंने 97 लोगों के कत्लेआम से मुतालिक नरोडा पाटिया केस में 32 मुलजिमान को मुजरिम करार दिया था। इधर शदीद धुंध और हद निगाह में कमी के दरमियान दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने जुमा को एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें मुसाफिरों से कहा गया है कि महफूज तरीके से अपने मंजिल तक पहुँचने और धुंध की वजह से नाखुशगवार वाक़यात को रोकने के लिए मुहतात रहें। इधर नाज़रीन गिरामी, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने नए चीफ जस्टिस का नाम वाज़ेह कर दिया है और राजस्थान हाईकोर्ट की सीनियर जस्टिस अरुण भंसाली
اب الہ آباد ہائی کورٹ کے نئے چیف جسٹس مقرر ہوں گے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ کی سربراہی والے کالجیم نے ان کے نام کی سفارش مرکزی حکومت کو بھیج دی ہے۔ ناظرین گرامی، کانگریس رہنما راہل گاندھی کی ناگپور سے دہلی آنے والی فلائٹ کو جے پور کی طرف موڑ دیا گیا۔ جمعہ 28 دسمبر کو کانگریس نے مہاراشٹر کے ناگپور میں ایک بہت بڑی ریلی کا اہتمام کیا تھا، جس میں شرکت کے لیے راہل گاندھی گئے ہوئے تھے۔ ادھر ناظرین گرامی، شمالی مشرق میں امن کی کوششوں کے سلسلے میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کی موجودگی میں جمعہ کو حکومت ہند کا ایک تاریخی سمجھوتا ہوا۔ 40 سالوں میں پہلی بار مسلح عسکریت پسند تنظیم الفا نے حکومت ہند اور آسام کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط کیے، اور امن معاہدے پر دستخط کے دوران مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ، آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا سرما اور الفا کے اپیندرا راج کھوا کی قیادت میں مذاکرات کے حامی گروپ کے 1 درجن سے زیادہ سرکردہ لیڈران موجود تھے۔ ادھر مدراس ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ بھلے ہی اسلامی قوانین میں مسلمان مرد کو 4 شادیاں کرنے کی اجازت ہو، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اپنی بیویوں سے غیر مساوی سلوک کرے۔ انہیں برابر کے حقوق دینے ہوں گے اور سب کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہوگا۔ اگر شوہر ایسا نہیں کرے تو اسے ظلم سمجھا جائے گا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں برابری کی سلوک پر زور دیا اور 4 بیویاں رکھنے کو جائز قرار دیا۔ ادھر غزہ پٹی کے شہروں بیت لاہیہ، خان یونس اور المغازی پر اسرائیلی حملوں میں 50 سے زائد افراد کے شہید ہونے کی خبریں، اور غزہ کی وزارت صحت نے اطلاع دی۔ وزارت کے ترجمان اشرف قدرہ نے بیان میں کہا کہ حملوں میں متعدد افراد زخمی ہوئے اور شہید ہونے والوں کی تعداد میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ جنگ کے آغاز کے بعد پہلی بار محصور غزہ شہر میں امدادی سامان پہنچایا گیا، جہاں لاکھوں افراد بھوک اور شدید سردی میں تکلیف دہ حالت میں جی رہے ہیں۔ دوسری طرف غزہ کی پٹی میں مریضوں اور زخمیوں کی طبی امداد کے لیے آنے والے ڈاکٹر انسانی تباہی اور زخمیوں کی حالت زار دیکھ کر کام کر رہ گئے ہیں۔ پاکستان کی ایک عدالت نے جمعہ کے روز پی ٹی آئی کے رہنماؤں اور وکلاء کو سابق وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کرنے اور 8 فروری کو ہونے والے انتخابات سے قبل ایک انتخابی جلسے میں شرکت کی اجازت دے دی ہے۔ میڈیا رپورٹوں کے مطابق احکامات اسلام آباد ہائی کورٹ IHC نے جاری کیے۔ پاکستانی میڈیا رپورٹوں میں کہا گیا کہ جج میاگ الحسن اورنگزیب نے حکم عمران خان کی جانب سے دائر درخواست پر دیا۔ اس میں انہوں نے انتخابی حکمت عملی طے کرنے کے لیے پارٹی اراکین اسد قیصر، جنید اکبر خان، سینیٹر اورنگزیب خان اور دوستوں محمد خان اور اشتیاق مہربان سمیت دیگر سے ملاقات کرنے کی اجازت مانگی تھی۔ ادھر ناظرین گرامی، اٹلی نے اسرائیلی سفیر کی تعیناتی مسترد کر دی ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق اطالوی حکومت اسرائیل کی طرف سے روم میں متعین کیے گئے سفیر اور مقبوضہ دریائے اردن کے مغربی کنارے کی غیر قانونی یہودی بستی معال ادومیم کے سابقہ بلدیہ میئر بین کاشریل کی تعیناتی کو نامنظور کر دیا ہے۔ ادھر کیوبا کے صدر میگویل ڈیاز کانل نے کہا ہے کہ فلسطینی عوام پر اسرائیلی حملوں کو اب بند ہو جانا چاہیے۔ کانل نے سوشل میڈیا ایکس سے جاری کردہ بیان کو اسرائیلی حملوں کی وجہ سے تباہ و برباد غزہ کی تصویر کے ساتھ شیئر کیا اور کہا کہ فلسطین پر اسرائیلی بربریت اب بند ہو جانی چاہیے۔ یہ بربریت انسانیت کے لیے نہایت شرمناک اور بین الاقوامی قانون کے وجود پر ایک گہرا گھاؤ ہے۔ ادھر امریکہ نے کہا کہ ہم شمالی کوریا کے خلاف مخاصمانہ نیت نہیں رکھتے۔ یونہاپ خبر رساں ایجنسی کے مطابق امریکہ وزارت خارجہ کے ترجمان نے ایجنسی کے لیے تحریری بیان جاری کیا۔ لبنان کے وزیر اعظم نجیب میکاتی نے کہا کہ اگر لبنان کے جنوب میں اسرائیلی اشتعال انگیزی جاری رہی تو پورے علاقے میں وسیع پیمانے کی جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ لبنان وزارت عظمیٰ دفتر کے جاری کردہ تحریری بیان کے مطابق میکاتی نے دارالحکومت بیروت میں برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون کے ساتھ ملاقات کی تھی۔ ادھر حماس سیاسی بیورو کے رکن اسامہ حمدان نے کہا کہ ہم غزہ میں قطعی و مکمل فائر بندی کی خاطر ہر تجویز پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہم اسرائیلی یا پھر امریکی ٹینکوں کے زور پر اقتدار میں لائی گئی انتظامیہ کے مخالف ہیں۔ ادھر ناظرین گرامی، ترکیہ کی خفیہ ایجنسی MIT نے شام میں دہشت گرد تنظیم PK کے خلاف نقطہ آپریشن کر کے فوجی یونٹوں پر حملوں کے ماسٹر مائنڈ دہشت گرد عمر عبداللہ دہام کو غیر فعال کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ ادھر ترکیہ کے ملی و مقامی امکانات اور ترک انجینئروں کی طرف سے تیار کیے گئے تارپیڈو آکیا نے TCG پرویزے عبدوس کی طرف سے کیے گئے جنگی فائر کے ساتھ ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ ترکیہ وزارت دفاع نے سوشل میڈیا سے جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ تارپیڈو آکیا نیلے وطن کی تیز دھار تلوار ہے۔ آکیا کا تجرباتی فائر TCG پرویزے عبدوس کی طرف سے کیا گیا۔ فائر میں تارپیڈو نے طے شدہ ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنا کر تباہ کر دیا۔ ناظرین گرامی، آج کی بات خاص بات میں اتنا ہے۔ انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے اپنے خوابوں کے گھروندوں کو بابرکت بناتے ہیں، ان کے دیواروں کو قرآن کی آیات سے سجاتے ہیں۔ جی ہاں، دلکش، دیدہ زیب، رنگین و خوبصورت قرآنی آیات سے کندہ تختیوں سے اپنے گھروں کی زینت کو دوبالا کرنے کے لیے ہمیں موقع فراہم کریں۔ شہر بنگلور کے مشہور و معروف
عربی و اردو کیلیگرافی شو روم میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ آپ قرآن کی کسی بھی آیات یا احادیث کی کیلیگرافی کے لیے ہمیں آرڈر دے سکتے ہیں۔ مختلف ڈیزائن دستیاب ہیں اور آپ اپنے ڈیزائن کے تحت بھی یہاں آرڈر دے سکتے ہیں۔ آج ہی تشریف لائیں یا اس نمبر پر رابطہ کریں یا ہمارے انسٹاگرام پیج کو فالو کریں۔ تفصیلات اسکرین پر۔